बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा और नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी बेटा, आज की इस वीडियो में हम नवी जमात नई किताब उर्दू के हिस्सा नज़म का सबक नंबर 2 नात, जिसे लिखा है मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने। जी हाँ, इस नात में से बोर्ड के इम्तिहान में ना सिर्फ अहम बल्कि कोई ना कोई सवाल बोर्ड इम्तिहान में ज़रूर आता है, जो खुलासा मरकजी ख्याल या शार की तशरीह की सूरत में होता है। अच्छा बेटा, पहले हम शायर का तारफ पढ़ेंगे, इसके बाद मरकजी ख्याल और इसके बाद नज़म नात का खुलासा होगा, और आखिर में हम एक एक शेर की तशरीह बोर्ड पैटर्न के मुताबिक करेंगे। तशरीह में बोर्ड पैटर्न के मुताबिक हर शेर का मफ़हूम, मुश्किल अल्फाज के मानी, तशरीह और शायर का मकसद बिल्कुल इम्तिहानी ज़बान में, ताकि आपके लिए इम्तिहान में लिखना आसान हो जाए। ये इस तशरीह की दूसरी वीडियो है, पहली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें वो सब कुछ शामिल है जो अच्छे नंबरों के लिए चाहिए होता है। अगर आप चाहते हैं कि आप सिर्फ पास ना हो बल्कि शानदार नंबरों के साथ पास हों, तो अभी इसी वक्त वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो। शेर नंबर 4 है, जलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर, इसकी हकीकतों के शनासा तुम ही तो हो। मुश्किल अल्फाज हैं। मकाम का माना होता है जगह, हकीकतों का माना होता है असल सच्चाइयाँ, और शनासा का माना होता है रूहानी शनाख्त। इसके बाद है हवाला शेर है, नज़म का उन्वान है नात, शायर का नाम है मौलाना ज़फ़र अली ख़ान और माखज़ है हब्सियात। मफ़हूम है सिदरतुल मुंतहा के मकाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल की बारगाह में इसकी या रसूलुल्लाह, इससे आगे आप तशरीफ़ ले जाएं और इससे आगे मैं नहीं जा सकता, इस हकीकत को आप ही जानते हैं। तशरीह है शेर की, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान अपने एक शेर में वाक़या मिराज के ज़रिए हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और बुलंदी मकाम को बयान करते हैं। वो इस मंज़र की तरफ इशारा करते हैं जब शब मेराज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अमीन के साथ सिदरतुल मुंतहा तक पहुँचे। वहाँ पहुँचकर जिब्राइल रुक गए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, क्या ऐसे मकाम पर दोस्त दोस्त को छोड़ देता है, आगे क्यों नहीं आते? जिब्राइल ने मौदबाना अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर मैं इस मकाम से एक बाल भी बराबर आगे बढ़ा तो तजल्ली के नूर में जल जाऊंगा। आगे जाना अब आप ही का मनसब है। इस कैफियत को मौलाना ने यूं शेरी रूप दिया है, आया सिदरा का मकाम, बोला आका से गुलाम, आगे बढ़ सकता नहीं तेरे कदमों की कसम, रुक गए रूहे अमीन, बोले ये सरवरे दी, तेरी मंजिल है यही, आगे अब जाएंगे हम। इसके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल से फरमाया, अगर तुम्हारी कोई हाजत हो तो बताओ, हम अल्लाह ताला से तुम्हारे लिए अर्ज़ करेंगे। जिब्राइल ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरी ख्वाहिश है कि रोज़े क़यामत जब आपकी उम्मत पुले सरात से गुजरे तो मैं अपने पर इस पर बिछा दूं ताकि आपकी उम्मत आसानी से गुजर जाए। फिर जिब्राइल से आगे का सफ़र सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, वो सफ़र जो आसमानों से भी ऊपर, अर्श से आगे, सिदरा से परे और ला मका की हकीकतों तक। इन हकीकतों का मुशाहिदा सिर्फ अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के नसीब में आया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ्तार भी ऐसी अजमत वाली थी कि सिदरतुल मुंतहा के जिब्राइल जैसे अजीम फरिश्ते भी साथ न चल सके। इनकी परवाज़ भी महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के फैज़ के मुकाबल बेबस नजर आए। जिब्राइल की परवाज़ ज़मीन से सिदरतुल मुंतहा तक हो सकती है, मगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज परवाज़ का शऊर भी एक राज है। इसी शान को एक मिसरा में यूं समेटा गया, जाने वाला इसे समझे या बुलाने वाला, कोई इस राज का हम राज नहीं आज की रात। ये मेराज इस हकीकत की गवाह है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को वो मकाम अता किया जहाँ ना अकल की रसाई है और ना किसी और की परवाज़। शेर नंबर 5, गिरते हुओं को थाम लिया जिसके हाथ ने, ए ताजदार यसरब बत हाथ तुम्ही तो हो।
مشکل الفاظ ہیں، گرتے ہوئے گناہوں میں ڈوبے ہوئے بندے، تھام لیا سہارا دے دیا، تاجدار بادشاہ، یسرب و بطحا مدینہ منورہ۔ حوالہ شعر کا ہے، نظم کا عنوان ہے نعت، شاعر کا نام ہے مولانا ظفر علی خان اور ماخذ ہے حبسیات۔ مفہوم ہے اس شعر کا، کمزور اور ضعیفوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ نے ہی سہارا دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ و مدینہ کے سردار ہیں۔ اس کے بعد ہے تشریح اس شعر کی۔ مولانا ظفر علی خان اس شعر میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی وہ عظیم ہستی ہیں جو دکھوں اور مصیبتوں میں گھرے ہوئے انسانوں کے لیے سراپا رحمت اور سہارے کا ذریعہ ہیں۔ بے کسوں، لاچاروں اور بے سہاروں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی مددگار ہیں۔ جب نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کو منصب نبوت عطا فرمایا گیا، اس وقت عرب کا معاشرہ بدحالی اور ظلم و جہالت میں ڈوبا ہوا تھا۔ یتیموں، بیواؤں اور غلاموں کے ساتھ نہایت ناانصافی برتی جاتی تھی، عورتوں کو کم تر سمجھا جاتا تھا، یہاں تک کہ بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے کی رسم عام تھی، بیوہ کی دوسری شادی کو عیب سمجھا جاتا اور غریبوں پر ظلم ڈھایا جاتا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ نے اس تاریک معاشرے کو روشنی عطا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مظلوموں، غریبوں، یتیموں اور محروموں کو عزت بخشی، بیٹیوں کو باعث رحمت قرار دیا اور بیواؤں کو دوبارہ نکاح کا حق دیا، یتیموں اور کمزوروں کے حقوق متعین کیے، معاشرے کے دبے ہوئے طبقات کو سہارا دیا اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مظلوم کے دکھ میں شریک ہو کر انسانیت کو ہمدردی، عدل، برابری اور بھائی چارے کا سبق دیا۔ اسی جذبہ کرم کو پیر نصیر الدین نصیر نے ان الفاظ میں بیان کیا ہے، کرم کی بھیک ملے اس کو یا رسول اللہ، نہیں نصیر کا اب اور آسرا کوئی۔ کسی بے آسرا کو لاچار کا ہاتھ تھامنا معیوب سمجھا جاتا تھا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تصور کو بدل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محروم انسانیت کو سہارا دیا، جہالت کے اندھیروں سے نکال کر اللہ کی معرفت تک پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا اصل بھلائی مظلوموں کا ساتھ دینے اور کمزوروں کے دکھ بانٹنے میں ہے۔ یہی اسلام کی روح ہے، اخوت، مساوات اور رواداری۔ جیسا کہ شاعر نے فرمایا ہے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ اللہ تعالیٰ نے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا و آخرت کا سردار بنایا، مکہ و مدینہ کے تاجدار کا اعزاز عطا فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبت، عدل اور اخلاق حسنہ سے ان عرب قبائل کے دل جیت لیے جو کبھی کسی بادشاہ کی اطاعت قبول نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت وہاں امن، اخوت اور یکجہتی نے جنم لیا۔ شعر نمبر 6 ہے، دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے، جس کی نہیں نظیر وہ تنہا تم ہی تو ہو۔ مشکل الفاظ ہیں، دو جہاں دنیا اور آخرت، نظیر جس کی مثال نہ ہو، تنہا میں نہ ہے اکیلا۔ حوالہ شعر کا ہے، نظم کا عنوان ہے نعت، شاعر کا نام ہے مولانا ظفر علی خان اور ماخذ ہے حبسیات۔ مفہوم ہے، اللہ رب العزت نے آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اور آپ اپنی ذات و صفات میں بے مثال ہے۔ تشریح اس شعر کی، اس شعر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت رحمت کی عظمت بیان کی گئی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اور آخرت کے لیے رحمت ہیں۔ آپ جیسی بے مثال ہستی نہ کبھی تھی نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام صفات میں یکتا پیدا فرمایا ہے۔ قرآن میں ارشاد ہے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ ترجمہ ہے کنز العرفان، اور ہم نے تمہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ حضور تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں اور رسولوں اور فرشتوں کے لیے بھی رحمت ہیں، انسان اور جنات کے لیے
رحمت ہیں، مومن اور کافر کے لیے بھی رحمت ہیں، حیوانات، نباتات اور جمادات کے لیے بھی رحمت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سب کے لیے عام ہے۔ مومنین کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں رحمت ہے، کافروں کے لیے دنیا میں رحمت ہے کہ آپ کی برکت سے عذاب الہی روک لیا گیا، زمین میں دھنسایا جانے والا، شکلیں بگاڑ دینے اور جڑ سے نیست و نابود کرنے والے عذاب اٹھا لیے گئے۔ ازل سے ابد تک، آسمان سے زمین تک، دنیا و دین میں جو بھی نعمت کسی کو مل رہی ہے یا ملے گی، سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ملی اور ملتی رہے گی۔ اس حقیقت کو یوں بیان کیا گیا ہے: تیرے تو وصف عیب تنا ہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کہوں تجھے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ، تو لائک ضرور کریں، اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔